السلام علیکم دوستو, میں ہاں تھوڑا اپنا سنگر ظہیر لوہار, تو میرے نال بڑے اچھے دوست, بڑا اچھا پیارا ماڈل ہے آر جے عمر ساگر, تو این میرے پیارے بھائی کا بڑا اچھا یہ چینل ہے یوٹیوب پہ, انہوں سبسکرائب ضرور کرنا ہے آر جے عمر ساگر کے نام تو چینل, بیل آئیکن کا بٹن تو لازم کلک کرنا, اور دعاواں جی یاد رکھنا, بہت شکریہ, اللہ حافظ.